پیاف فاؤنڈرز الائنس کا لاہور چیمبر کی انتخابی مہم کے حوالے سے مختلف مارکیٹوں کے دوروں کا سلسلہ جاری۔ پیاف فاؤنڈرز الائنس نے ٹریڈرز ونگ مون مارکیٹ و علامہ اقبال ٹاؤن کے تاجروں کی دعوت پر مون مارکیٹ کا دورہ کیا۔ تقریب کے دوران مون مارکیٹ کے تاجروں کی بڑی تعداد الائنس کے قائدین کے استقبال کے لیے جمع تھی۔ الائنس کے قائدین کے مون مارکیٹ پہنچنے پر تاجروں کی جانب سے پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے استقبال کیا گیا، جبکہ الائنس کے قائدین کو ریلی کی صورت میں جلسہ گاہ تک لے جایا گیا۔ مون مارکیٹ استقبالیہ کے موقع پر صدارتی امیدوار عرفان اقبال شیخ، شیخ محمد آصف، محمد علی میاں، خادم حسین، ارشد بٹی، حارث عتیق، حاجی آصف سحر، ذیشان سہیل، نعیم حنیف، یاسر خورشید، میاں زاہد جاوید، رضوان شمسی و دیگر قائدین شریک تھے، جبکہ تقریب کا اہتمام مون مارکیٹ ٹریڈرز ایسوسی ایشن کے صدر رانا اظہر عباس، صدر مون مارکیٹ رانا اختر، جنرل سیکرٹری چوہدری یاسین، محمد علی، چیئرمین شیخ فیاض، سینئر نائب صدر ملک ادریس، نائب صدر ظفر خان، حافظ نوید، شیخ محمد عقیل، چوہدری لائق علی و دیگر عہدیداروں کی جانب سے کیا گیا۔ تقریب کے موقع پر صدارتی امیدوار عرفان اقبال شیخ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پوری زندگی تاجروں کے ساتھ کھڑا رہا، آئندہ بھی تاجروں کے مسائل حل کرتا رہوں گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ تاجروں کو جلد فکس ٹیکس نظام کی خوشخبری دیں گے۔ آج پہلا دن ہے ہمارا کمپین کا، اور کمپین کے لیے ہم آج پہنچے ہیں علامہ اقبال ٹاؤن میں۔ پہلے ہم گئے تھے کریم مارکیٹ میں، اب ہم آئے ہیں مون مارکیٹ میں۔ جس طریقے سے، جتنی محبت کے ساتھ والہانہ استقبال ہوا ہے، اس کی مثال ہی نہیں ملتی۔ اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں اپنے اپوزیشن گروپ کو کہ دیکھ لو، تمام لاہور کی مارکیٹیں دل و جان کے ساتھ پیاف فاؤنڈرز الائنس کے ساتھ ہیں، اور وہ انشاءاللہ سارے لوگ محبت کے ساتھ ووٹ ڈالنے آئیں گے، اور تمہیں تمہاری ضمانتیں ہونی ہوں گی، ضبط نہیں ہوں گی، تمہاری ضمانتیں کینسل کرنی پڑیں گی تمہیں۔ بہت شکریہ۔ آج ہم نے باقاعدہ مارکیٹوں میں جانا شروع کیا ہے، اور جو پچھلا ایک ہفتہ گزرا ہے جس میں لاہور کی تمام جو مین مارکیٹیں ہیں انہوں نے ہماری حمایت کا اعلان کیا۔ آج ہم نے جو دو مارکیٹیں کور کی ہیں، جس میں کریم بلاک مارکیٹ اور مور مارکیٹ اور امر اقبال ٹاؤن کے تمام جو یہاں پہ تقریباً 250 ووٹرز ہیں یہاں پہ موجود تھے، اور سب نے جو پیاف فاؤنڈرز الائنس کی کارکردگی ہے پچھلے 16 سال کی، اس میں اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ ہم نے بہت ہی ٹرانسپیرنٹ سسٹم رکھا ہے لاہور چیمبر میں، چاہے وہ فائنانس کا ہو، اکاؤنٹ کا ہو۔ ہر سال لاہور چیمبر کے اکاؤنٹ جو ہیں وہ آڈٹ ہوتے ہیں اور وہ اے جی ایم میں پیش کیے جاتے ہیں۔ اسی طرح ہمارے جو باقی دیگر تمام تاجر برادری کے جو مسائل وہاں سے آ جائے، ٹیکس کا ہو، چھاپوں کا ہو، سب میں لاہور چیمبر نے، میں سمجھتا ہوں آج میں بڑی خوشی ہوئی یہاں سے تعریف کیا کہ ووٹرز کو پتہ ہے کہ پیاف فاؤنڈرز الائنس جو ہے وہ 16 سال سے کیوں جیت رہا ہے۔ انشاءاللہ آج جو ایک نئی لہر جوش و خروش کے ساتھ یہ کمپین کا نیا مرحلہ شروع کیا ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ پورے لاہور سے ہمیں ٹائم مانگا جا رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں ہم انشاءاللہ روزانہ 3-3، 4-4 نہیں، 6-6 جلسے کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ ٹائم بہت کم ہے، ہمیں تمام لاہور کور کرنا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ ہم نے آج جو پہلے مرحلے میں ٹارگٹ کیا ہوا تھا، جو انویٹیشن ہمیں آئے ہوئے تھے اقبال ٹاؤن سے، اور اقبال ٹاؤن سے جو ہے وہ سب سے پہلے ہم نے کریم بلاک مارکیٹ، اس کے بعد مون مارکیٹ کا جو مرحلہ تھا وہ آج مکمل ہوا، اور اس میں اب ذرا سا بھی شک و شبہ نہیں رہا کہ جو پہلے کی نسبت ہم لوگ جو ہے یہ زیادہ مارجن کے ساتھ پیاف فاؤنڈرز الائنس جو ہے وہ جیتے گا، کیونکہ ہر تاجر نے، ہر ایسوسی ایشن نے، ہر مرحلے پہ دکانداروں نے، مارکیٹوں والوں نے، وہ بلا جھجک ہمیں تائید اپنی اور اپنے سپورٹ کا اور اپنے ووٹر کے ساتھ وہاں پہ آنے کا وعدہ کیا ہے، اور یہ وعدہ نبھاتے ہیں یہ تاجر، اور ہمارے ساتھ ان کا ساتھ جو پیار محبت والا اور اس کے کام کی نوعیت کی وجہ سے ہمارے جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو جو ہے وہ مد نظر رکھتے ہوئے جو سپورٹیو ایلیمنٹ ہمارے پاس جو لے کے آتے ہیں، اس کی بیس پہ ہم لوگ بڑے امید ہیں کہ اس مرتبہ ہم بہت زیادہ مارجن کے ساتھ انشاءاللہ کلین سویپ کریں گے۔ تقریب کے موقع پر مون مارکیٹ و ملحقہ مارکیٹوں کے عہدیداروں کی جانب سے پیاف فاؤنڈرز الائنس کی بھرپور حمایت کا اعلان کیا گیا۔ مون مارکیٹ کے عہدیداروں کا کہنا تھا کہ مون مارکیٹ و ملحقہ مارکیٹیں الائنس کا دوسرا گھر ہیں، مون مارکیٹ کے تمام تاجر الائنس کو ہی ووٹ دیں گے۔ پیاف فاؤنڈرز الائنس نے الیکشن مہم کے سلسلے میں جدوجہد تیز کر دی ہے، جبکہ الائنس انتخابی مہم کے حوالے سے لاہور کی تمام مارکیٹوں کے دوروں کے علاوہ رابطوں کو بھی مستحکم کر رہا ہے، جس کی بدولت الائنس کے کلین سویپ کے امکانات روشن ہو چکے ہیں۔ کیمرامین علی عثمان رضا کے ساتھ ایچر قادری، نیوز 6 لاہور۔